میں ان سے ملا نا تو مجھے کہنے لگے اللہ بھی امان ہوگی. میں نے یہ کتنی بڑی اور اس کو مقصد کرتے ہو فی امان اللہ, کتنی بڑی دعا ہے. اور یہ دعا آج ہماری زندگی میں سے نکل گئی. یہ میں صحیح اللہ کی امان ہوگی, اللہ کی امان ہوگی, یہ بڑی کال ہے. سبحان اللہ, شکریہ بھائی, شکریہ بھائی, شکریہ بھائی, شکریہ بھائی, شکریہ بھائی.